अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के कैपिटल स्पेशल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। और नाज़रीन, हमेशा जैसे आज 8 की स्लॉट में हमेशा आप जो ऐवान की राहदारियों में, इक़्तिदार की राहदारियों में होने वाली जो मंडियाँ वहाँ पर लगती हैं, मैं ये कहूँ तो गलत नहीं होगा, हमेशा उस पे बात की जाती है। लेकिन आज हम किसी सियासत की बात नहीं करेंगे, आज हम मुल्क की हालात की बात नहीं करेंगे। जैसे कल से आप ईद की ट्रांसमिशंस देखना शुरू हो जाएंगे, आज हम चांद रात की ट्रांसमिशन आज करेंगे। आज जानेंगे कि लोग किस तरह चांद रात मना रहे हैं। आप कहेंगे कि चांद की रोयत को 9 दिन हो चुके हैं, लेकिन ईद से जो पहले वाला दिन है उसे ही चांद रात के तौर पे मनाया जाता है। चूँकि रोयत तो चांद की हो चुकी है, बड़ी ईद है, ईद कुर्बान है, ईद उल अज़हा है। और ईद उल अज़हा की जब बात की जाए तो फिर सबसे पहले जो बात जहन में आती है वो कुर्बानी की बात जहन में आती है। और ये बात जहन में आती है कि कुर्बानी का जानवर, अपनी कुर्बानी किस तरह हासिल करनी है, और लोग जो हैं वो मंडियों का रुख करते हैं। तो आज हम इक़्तिदार की राहदारियों में होने वाली मंडियों के अलावा जो असल जानवरों की मंडियां हैं उस पर बात करेंगे। लोगों का जो है लोग कितने ज़्यादा पुरजोश हैं और क्या क्या मसाइल उन्हें सामने आ रहे हैं जब वो मंडियों का रुख करते हैं, और व्यापारी क्या कहते हैं, और वहाँ पर जो मंडियों में जो इंतज़ामात हैं, क्या व्यापारी वहाँ से उन इंतज़ामात से खुश हैं या वो खुश नहीं हैं, इस पर हम आज बात करेंगे। और अपने नाज़रीन से भी हम ये जो लोग वहाँ पर हैं मौजूद, वहाँ से उनसे पूछेंगे कि वो लोग किस तरह ईद मना रहे हैं, उन्होंने कुर्बानी क्या ले ली है। जो आजकल महंगाई की सूरत हाल है, इस हवाले से लोग खासे परेशान हैं। तो सबसे पहले लाहौर का ही मैं रुख करूंगा। मियां आमिर जमील जो नुमाइंदा कैपिटल टीवी हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि लाहौरिये जो ज़िंदा दिलाने लाहौर हैं वो ईद का कैसे इस्तकबाल कर रहे हैं और उन्हें क्या क्या परेशानी लाहिक हो रही है अपनी कुर्बानी हासिल करने के लिए। मियां आमिर जमील, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा बताएं कि लाहौरिये मंडियों का रुख कर रहे हैं और कुर्बानी हासिल कर पा रहे हैं, या फिर महंगाई का ही जो रोना रोया जा रहा है कि महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है, कोई ऐसी सूरत हाल दिखाई दे रही है आपको? जी बिल्कुल मौसम, जैसा कि आज चांद रात है, इसी तरीके से अगर देखा जाए तो बाजारों में भी बहुत ज्यादा रश है। और सबसे पहले तो मौसम मैं आपको चांद रात मुबारकबाद दूंगा। दूसरा, इस वक्त देखा जाए तो मौसम जो सूरत हाल है वो कुछ इस तरीके से है कि इस वक्त सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए जो आज आखिरी रोजा है, मवाशी मंडी में भी इस वक्त चांद रात के मनाजर जो है पेश किए जा रहे हैं। लोग जो है अपना मनपसंद जानवर खरीदने के लिए बाव इस वक्त बहुत अरूज पर पहुंचा हुआ है। इस वक्त देखा जाए तो ईद कुर्बान इस वक्त सर पर आन पहुंची है, लेकिन मनपसंद जानवर खरीदने के हवाले से मौसम जो है आज बिल्कुल आखिरी दिन है और आज रात सारी रात जो है खरीदो फरोख्त होती रहेगी जानवरों की। सुन्नत इब्राहिमी अदायगी के लिए हर मुसलमान की कोशिश ही होती है कि खूबसूरत से खूबसूरत, अच्छे से अच्छा और बड़ा जानवर खरीदे। और इस वक्त देखा जाए तो जानवरों में जो जानवरों की मंडी है, इस वक्त 13 मवेशी मंडी लाहौर में लगाई गई है जो कि आरती मंडी है। वहां पर इस वक्त तो जानवर तो बहुत ज्यादा है, चाहे बकरे की बात करें, हम छतरे की बात करें, दुम्बे की बात करें, ऊंट की बात करें या गाय की बात करें, तो उस वक्त काफी ज्यादा जो जानवर वहां पर मौजूद है। लेकिन खरीदार जो है आज काफी ज्यादा, इस वक्त देखा जाए तो काफी ज्यादा खरीदार है। लेकिन दूसरी जानब अगर देखें मौसम, तो इस वक्त मौसम भी अच्छा है, कतरे बेहतर है, कल की निस्बत से हबस है थोड़ी बहुत, लेकिन मौसम हवा भी चल रही है, तो इसकी वजह से ग्राहक बहुत ज्यादा इस वक्त मंडियों का रुख कर रहे हैं। कोशिश यही होती है, क्योंकि अक्सर लोगों का यह ख्याल है कि जब आखिरी रोज होता है तो उस वक्त जानवर सस्ता मिलता है कुर्बानी का। तो इस वक्त देखा जाए तो शहरी जो है सुबह से मंडियों का रुख किया हुआ उन्होंने, लेकिन उसके बाद बारिश भी होती रही, लेकिन उसके बावजूद जानवरों की कीमत में अभी तक कोई कमी नहीं आई, जबकि जो व्यापारी है उनके नखरे ये भी बताएं कि लोगों जब लाहौरिये जब मंडियों का रुख कर रहे हैं, आपकी उनसे बात हुई, उन्हें क्या क्या मसाइल का वहाँ सामना है, और उनकी कीमतें इस दफ़ा जो हमें इत्तलात मौसूल होती हैं कि कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ा दी गई हैं, लाहौर में भी यही सूरत हाल है? बिल्कुल मौजूद, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। इस वक्त देखा जाए तो जानवरों की कीमतें आसमान से बातें करती हुई दिखाई दे रही हैं, क्योंकि हर मुसलमान की कोशिश तो यही होती है कि सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए अच्छा सा, खूबसूरत सा और प्यारा सा जानवर खरीदते। लेकिन इस वक्त भाव ताव की अगर बात करें तो मंडियों में बहुत ज्यादा भाव ताव अरूज पर है। और एक आम नॉर्मल बकरे की बात करें जिसका वजन तकरीबन 22-23 किलो होगा, तो उसकी कीमत भी 50,000 60,000 रुपये बताई जाती है। और जो व्यापारी है वो
50,000 और 60,000 की बात करता है। लेकिन इस वक्त देखा जाए तो इस वक्त काफी ज्यादा जो लोग हैं मवेशी मंडी में पहुंचे हुए हैं ताकि कोशिश कर रहे हैं, कोई बड़ा जानवर खरीदने की कोशिश कर रहा है, कोई ऊंट की खरीदने की कोशिश कर रहा है। लेकिन जो इस वक्त व्यापारी है उनकी भी चांदी बनी हुई है क्योंकि चांद रात है। लेकिन देखना जाएगा कि जैसे जैसे मौसम वक्त गुजरता जाएगा उसके साथ साथ इसकी कीमतों में भी कमी आती जाएगी। जो सियाने लोग होते हैं, समझदार लोग होते हैं, वो रात को 12 बजे के बाद निकलेंगे और कोशिश करेंगे कोई जानवर खरीद कर लेके आएं। और कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो आमिर, आप कह रहे हैं कि जो व्यापारी हैं उनकी चांदी हो रही है, लेकिन जब व्यापारियों से हम बात करें तो वो तो कहते हैं कि जो ख़रीदार हैं वो पैसे नहीं दे रहे, जानवर कम ख़रीद रहे हैं, और मंडियों की जो इंतज़ामात की जो सूरत हाल है उस हवाले से भी वो शिकवा करते हुए दिखाई देते हैं। तो व्यापारियों के कि आपने हमें ख़रीदारों के हवाले से तो बताया कि ख़रीदार क्या समझ रहे हैं और क्या सोच रहे हैं, व्यापारी क्या सोच रहे हैं और उन्हें क्या क्या शिकवे हैं? जी बिल्कुल, व्यापारियों के अगर शिकवे की बात की जाए तो उनके शिकवे जो है वो खत्म होने का नाम ही नहीं लेते। क्योंकि सबसे पहले जो उनका बड़ा शिकवा होता है कि जब हम ट्रांसपोर्टेशन करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन के जो है किराए बहुत ज्यादा, उसके अलावा जब मंडी में आते हैं तो मंडी में हमारे हाथ में 500 रुपये फी बकरा और 1000 रुपये फी गाय जो है या बड़ा जानवर, उसकी पर्ची थमा दी जाती है। उसके बाद पर जानवर हमें फिर एंट्री दी जाती है। उसके अलावा जब वहाँ पर टेंट लगाए जाते हैं, उसके अलावा पानी का, बिजली का खर्चा वो अलग होता है। उसके अलावा सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट वाले जो इंतजाम आता है उसकी काफी ज्यादा नाला है। क्योंकि ये पिछले 8 दिनों से ये इसकी कवरेज करता हूँ, दिखाई दे रहा हूँ, और जो सूरत हाल मौसम मैं देख रहा हूँ वहाँ पर मार्केट में, मवेशी मंडी में, वो यही है कि व्यापारी जो है वो शदीद नाला है जिला इंतजामिया की जानिब से। लेकिन जिला इंतजामिया का जब हम मौक़िफ़ लेते हैं, DC लाहौर का मौक़िफ़ लेते हैं या कमिश्नर लाहौर का मौक़िफ़ लेते हैं, तो उनका यही कहना होता है कि हमारी तरफ से इंतजामात मुकम्मल है। लेकिन व्यापारी आज भी इसी बात का रोना रो रहे हैं। वो यही कह रहे हैं कि हमारे जो है इंतजामात मुकम्मल नहीं है और जिला इंतजामिया की जानिब से खुसूसी तौर पर हमें कोई सहूलियात नहीं दी जा रही। लेकिन दूसरी जानब अगर देखा जाए तो सूरत हाल कुछ इस तरीके से है कि साल जानवर तो बहुत ज्यादा आया, चाहे वो छोटा जानवर है या बड़ा जानवर है, चाहे वो गाय है या ऊंट है। लेकिन खरीदार बताइए कि पिछले साल की निस्बत अगर हम इसका मवाजना करें तो चूंकि महंगाई तो बहुत ही ज़्यादा हो गई है, और ये बात जो है वो नाकाबिल तरदीद है, कोई अगर ये कहे कि महंगाई नहीं हुई, तो उस तनाजुर में अगर आप देख रहे हैं कि पिछले साल की निस्बत कितनी बड़ी तादाद में जानवर जो है ना ख़रीदे जा रहे हैं, क्या पिछले साल की निस्बत लोग कम आ रहे हैं या फिर ज़्यादा आपको तादाद नज़र आ रही है? इस वक्त देखा जाए तो जो सूरत हाल थी आज से 2 रोज पहले, तो देखा जाए तो बहुत कम खरीदार था। लेकिन आज जो सूरत हाल उसके बिल्कुल बरक्स है। यहाँ पर देखा जाए तो इस वक्त मंडियों में तिल धरने की जगह नहीं है और खरीदार बहुत ज्यादा यहाँ पर पहुंच चुका है। और बाकायदा से खुसूसी तौर पर उनकी कोशिश यही होती है कि वहाँ पर सस्ते से सस्ता और अच्छा जानवर और खूबसूरत जानवर खरीदा जाए। लेकिन जो सूरत हाल दिखाई दे रही है इस वक्त, जो है व्यापारियों के नखरे भी मान नहीं है, वो भी अपनी मर्जी का रेट लगा रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि आज चांद रात है और चांद रात में हमारा जितना जानवर बिक जाए तो हम इसको बेच दें। लेकिन साथ में जो खरीदार है वो भी इस हवाले से काफी सियाने दिखाई देते हैं। उनकी भी कोशिश होती है कि जितना ज्यादा हम टाइम स्पेंड कर लें, जितनी ज्यादा लेट हम मवेशी मंडी पहुंचे, वहां पर हमें जो भाव ताव करने में आसानी होगी। उसके अलावा हमारी मर्जी के मुताबिक जो है हमें जानवर मिल जाएगा और सस्ते रेट पर मिल जाएगा। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल दिखाई दे रही है मौसम, इस वक्त काफी ज्यादा जो है लोग जो है खरीदारी की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन खरीदार तो है, लेकिन साथ साथ विंडो शॉपिंग करने वाले भी बहुत सारे लोग यहाँ पर मौजूद हैं, जो सिर्फ चस्का लेने के लिए आते हैं और बाकायदा से विंडो शॉपिंग, वो चांद रात मनाने के लिए जो है ना लोग पहुंचते हैं। अच्छा आमिर, ये बताएं कि जैसे जानवरों की कीमतों की हमने बात की, तो जानवरों की आराइश के लिए जो अशिया होती हैं, उनको सजाने के लिए उन जो गहने होते हैं, और जैसे उनकी कुर्बानी के लिए चाकू और छुरियों के हवाले से हम देखते हैं कि इन दिनों में बहुत ज़्यादा उनकी कीमत में इजाफा हो जाता है, तो इस दफ़ा की क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल मौसम, इस वक्त देखा जाए तो सुन्नत इब्राहिमी की जिसने अदायगी करनी है तो उसकी कोशिश यही होती है कि जानवर खूबसूरत से खूबसूरत हो, और उसकी आराइश के लिए, जानवर की आराइश के लिए खुसूसी तौर पर झांझरे और पट्टे और उसके अलावा मुख्तलिफ जो लवाजमात हैं उसके सजावट के हवाले से वो खरीदे जाते हैं। लेकिन उसकी कीमतों की भी अगर बात की जाए तो उनकी कीमतें भी काफ़ी ज़्यादा इस वक्त देखने में आ रही हैं। और कोशिश लोगों की कोशिश ये होती है कि जानवरों को ज़्यादा से ज़्यादा सजाया जाए और खूबसूरत बनाया जाए। तो उसकी खूबसूरती के लिए वो कोशिश करते हैं कि अच्छी से अच्छी जो झांझरे हैं या उनके जो पट्टे हैं वो खरीदें। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल दिखाई दे रही है वहां पर भी काफी ज्यादा महंगाई है। दूसरी जानब जैसा कि आपने पूछा है मौसम के छुरियां जो है इस वक्त देखा जाए तो जो छुरियां तेज करते हैं उन्होंने भी अपने नर्ख जो है वो भी तेज कर दिए हैं। और इस वक्त छुरी लगवाई का जो रेट था
वो 80 रुपए तक पहुंच चुका है, जबकि जो मुड्डी होती है जिसके ऊपर गोश्त काटा जाता है उसका रेट 100 रुपए फी किलो हो गया। इसी तरीके से जो मेरी मुख्तलिफ दुकानदारों से बात हुई है मुअज़्ज़म, जो छुरियां तेज करते हैं, तो उनका ये कहना है कि लोड शेडिंग के बायस छुरियां तेज करने का काम काफी ज्यादा मुतासर हुआ है। कुर्बानी में इस्तेमाल होने वाली छुरियां बगदे दुकानों पर सज चुके हैं, लेकिन पुरानी छुरियां लगवाने वाले ग्राहकों की आमद का सिलसिला भी जारी है। अब जो पहले एक पुरानी छुरी जो कि 30 रुपए में उसको लगाया जाता था, उसकी लगवाई ली जाती थी, अब उसका रेट 100 रुपए हो चुका है। इसी तरीके से जो चापड़ है जिससे गोश्त काटते हैं, तो उसका जो रेट है वो पहले 50 रुपए लेते थे लगवाई पुराने उसका, लेकिन अब उसका 150 रुपए रेट हो चुका है। तो इसी तरीके से देखा जाए तो छुरियां, नई छुरियों के रेट है उनमें भी 100 रुपए से 1000 रुपए तक। छुरियों और चाकू के जो रेट्स हैं, जैसे जानवरों के रेट्स हैं, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। बहुत शुक्रिया आमिर जमील, लाहौर से हमें हमारे नुमाइंदे आमिर जमील अपडेट कर रहे थे। उनकी जानिब से यही बताया गया कि लाहौर में जो मंडियों की सूरत हाल है, ख़रीदारों से जब बात करते हैं तो वो इस बात का गिला करते हैं कि जानवरों की कीमतें बहुत जो है ना आसमान को छू रही हैं। व्यापारी बहुत ज़्यादा रेट बता रहे हैं और पिछले साल की निस्बत डबल ट्रिपल ये भी देखने में आया कि रेट्स बता रहे हैं। एक छतरा लेने जाएं तो वो भी 1 लाख सवा लाख से कम उसकी कीमत नहीं मांगी जाती, उसके दाम यही मांगे जाते हैं। और अगर कम, और दूसरी तरफ देखा जाए तो व्यापारी वो ये शिकायत करते नज़र आते हैं कि इतनी महंगाई हो चुकी है, हम जानवरों को पालते हैं, पूरा साल इन पे मेहनत करते हैं, इन्हें खिलाते हैं, लेकिन जब हम मंडी में लेके आते हैं अपना मुआवजा वसूल करने के लिए, अपनी मेहनत का मुआवजा वसूल करने के लिए, तो लोग रेट ही नहीं लगाते। तो दो तरफा एक जंग सी, एक कशमकश सी चल रही होती है। ख़रीदार ये चाहता है कि वो कम कीमत में अच्छा जानवर लेकर आ जाए, और जो व्यापारी है वो ये चाहता है कि हम एक बेहतर जो है अपना मुआवजा हासिल कर सकें। इसी कशमकश में जो है ना चांद रात, चूँकि खुसूसन जो ईद है, ईद कुर्बान है, इसे कहा ईद कुर्बान जाता है, तो सबकी जो नज़रें हैं वो अपनी अपनी कुर्बानी पर होती हैं। हर बंदा जो है, ऐसा कोई घर शायद ना हो जो साहिब इस्तिताअत लोग हैं। ये आपको मैं बताता चलूँ कि साहिब निसाब पर वाजिब है कुर्बानी। ज़रूरी नहीं है कि कोई शख्स अगर साहिब निसाब नहीं है, वो नहीं कर सकता, तो उस पर कोई जो है कदगन नहीं है ऐसी कि उसे ज़रूरी किसी तरह करनी है। लेकिन फिर भी एक मुसलमान होने के नाते एक इस्लाम का ये एक बहुत बड़ा एक रुकन है, और जो एक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से एक उनकी जो सुन्नत है, वहाँ से हमारे आका अलैहिस्सलाम ने भी उनकी सुन्नत पर अमल किया। तो मुसलमान होने के नाते हर मुसलमान का ये दिल करता है कि वो इस तरह की एक मुक़द्दस जो अमल है उसमें हिस्सा ले। जैसे हम आजकल बहुत आसानी भी हो गई है, हिस्से से कुर्बानियाँ भी की जाती हैं, तो जो मुतवस्सत तबका है वो इस तरफ आकर आसानी से कुर्बानी की जो एक सुन्नत इब्राहीमी है, सुन्नत आका अलैहिस्सलाम है, वो पूरी कर लेता है। तो इस ईद की खुशियाँ यही खुशियाँ हैं कि ईद कुर्बान है तो कुर्बानी की जाए, मिल बैठकर खाना पीना, इसमें सारी जब ईद की रात को लोग मिल बैठते हैं, फैमिलीज़ मिल बैठती हैं, दोस्तों की एक महफिल लगती है, बारबेक्यू की पार्टी की जाती है। तो ये सारी सूरत हाल जो ईद में लाहौर की हमने सूरत हाल जानी। मुल्तान से राबिया खान हमारे साथ मौजूद हैं, हमारी नुमाइंदा। राबिया, बताइएगा आप कैसे जो है चांद रात मना रही हैं, और मुल्तानिये कैसे मना रहे हैं चांद रात? जी मौजूद, जैसे कि पूरे पाकिस्तान की तरह इस टाइम महंगाई सर चढ़ के बोल रही है, हर बंदा महंगाई से परेशान है। लेकिन चूंकि ये हमारा एक मजहबी त्यौहार है और सुन्नत इब्राहिमी है, हर बंदा, हर मुसलमान का जज्बा शिद्दत से देखने में आ रहा है। बेशक बहुत महंगाई है, लेकिन लोगों का रुख जो है इस टाइम मुल्तान में मुख्तलिफ जगह पे मंडी मवेशी लगी हुई है, उस तरफ उनका रुख है अपने छोटे छोटे बच्चों को लेकर। और इसके साथ साथ मैं आपको ये बताऊं, खवातीन भी बहुत इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रही हैं। खवातीन भी पहुंची हुई अपने पसंद का, वो कहती हैं कि हमने जानवर लेना है। लेकिन ज्यादातर देखने में ये आ रहा है कि बकरे जो इस कदर महंगे हैं, यानी कि आप ये समझ लें कि जो बकरे की हाइट 1.5 से 2 फुट है, वो बकरा भी 45, 40, 50 की रेंज में है। तो जिस पर राबिया, ये जो जनूबी पंजाब है, इस हवाले से अक्सर ये कहा जाता है कि वहाँ पर जो जानवर हैं उनकी कीमतें कुछ कम होती हैं अंदरून पंजाब की निस्बत। जैसे लाहौर की अगर बात की जाए, इस तरफ का जो हिस्सा है, तो इस दफ़ा क्या मुल्तान में भी महंगाई जानवरों के हवाले से बहुत ज़्यादा हो गई है? जी, मैं आपको यही बता रही हूँ कि जनूबी पंजाब से इस टाइम चारों तरफ से ये बकर मंडी में बकरे लेकर आए हुए हैं, कोई छतरा लेकर आया। लेकिन जो लोगों का रुझान है इस वक्त, तो कहते हैं इतना महंगा, हमने अगर जानवर खरीदना ही है तो हम ऊँट क्यों ना खरीद लें। मैं आपको ये बताती चलूँ कि लाहौर से भी अभी मैंने पैकेज भी अपना एक भेजा था,
لاہور سے کچھ فیملیز آئی ہوئی تھی جنہوں نے آ کر یہاں سے اونٹ خریدے ہیں اور بہت ہی خوبصورت صحت مند 9.25 اونٹ خریدے ہیں انہوں نے نا. اور ان کا کہنا یہ تھا کہ جب ہم نے اتنا مہنگا بکرا ہی لینا ہے تو ہم کیوں نہ اونٹ. ایسے لگتا ہے کہ اب جو ہے نا کہ دنیا پیچھے کی طرف جا رہی ہے. جیسے پہلے اونٹ کی قربانی کی جاتی تھی عرب ممالک میں اور دوسرے جتنے بھی پرانے زمانے میں کرتے تھے, اب لوگ اونٹ کی قربانی کی طرف آ رہے ہیں. ان کو زیورات پہنا کر انہیں بڑا خوبصورت بنا کر اور چھن چھن کرتے ان کے اونٹ چل رہے ہیں. اچھا رابعہ, آپ چونکہ خاتون ہیں تو میں سوال ضرور پوچھوں گا کہ خواتین ویسے تو یہ چونکہ نمکین عید ہے تو خواتین زیادہ تر تو جو ہے نا کچن میں ہی عید گزار دیتی ہیں, چونکہ جو مرد حضرات ہیں وہ انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ نئے نئے قسم کے ہمیں کھانے ملیں. تو ایک تو یہ بتائیں کہ وہاں پھر بھی لیکن خواتین نے بناؤ سنگھار تو کرنا ہی ہوتا ہے, خواتین نے یہ تیاریاں تو کرنی ہوتی ہیں ہر صورت. تو خواتین عید کے حوالے سے کتنی پرجوش ہیں اور کیا کیا تیاریاں کر رہی ہیں, اور آپ نے کیا تیاری کی ہے؟ خواتین زیادہ جی میں آپ کو یہی بتا رہی ہوں کہ خواتین اس وقت اپنے جانور خریدنے میں اپنی تیاری سے زیادہ اہمیت دے رہی ہیں کہ وہ خریداری کریں اچھے سے. کمپٹیشن بھی موجود تھا, بہت زیادہ چل پڑا ہے. ہر بندہ کہتا ہے میرا بکرے کی ہائٹ اتنی اونچی ہو, اتنا صحت مند ہو. اسی وجہ سے کمپٹیشن کا دور بہت زیادہ ہے. بے شک مہنگائی ہے, سب کچھ ہے, لیکن ایک دوسرے سے جو ہے نا سبقت لینے میں ہر تو آپ کہہ رہی ہیں کہ اس دفعہ جو خواتین کا بھی وہ جوڑے کے کمپٹیشن سے ہٹ کے جو ہے وہ جانور کے کمپٹیشن پہ بات آ گئی ہے, اتنی تبدیلی آ گئی ہیں؟ جی بہت بڑی تبدیلی آ گئی اور ان کے زیورات خرید رہی ہیں کہ جی ہم نے اپنے بکرے کو یہ پہنانا ہے, ماتھے پہ یہ لگانا ہے. اس طریقے سے ان کی خریداری جو ہے نا یہ ایک بڑی عجیب سی چیز دیکھنے میں, بلکہ بڑی تبدیلی دیکھنے میں آئی کہ خواتین اپنے جانوروں کو سجانے میں اور بنانے میں, اور حتیٰ کہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ انہیں مہندی بھی لگائی جا رہی ہے بکروں کو اور انہیں بڑا خوبصورت طریقے سے سجایا جا رہا ہے. ریڈ دوپٹے ڈالے جا رہے ہیں, کسی نے گرین دوپٹہ ڈالا ہوا ہے اس پر, یعنی کہ ایسے رنگ برنگا سا ماحول بنا ہوا ہے بڑا خوبصورت. مطلب ہے کہ میں اگر آپ کو لائیو دکھا سکتی تو آپ دیکھتے تو بڑا خوبصورت سا ماحول بنا ہوا ہے نا, سجایا ہوا ہے سب کو. اور میں نے بھی بکرے خریدے ماشاءاللہ اچھے صحت مند خوبصورت ہیں. اگر آپ میرے قریب ہوتے تو میں ضرور آپ کو مطلب ہے کہ دعوت دیتی اور آپ کو نمکین گوشت کھلاتی. نہیں اگر آپ دعوت دے گی تو ہم پوری ٹیم کے ساتھ آ جائیں گے. جی جی بالکل, یہ تو میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہوگی کہ اگر آپ سب لوگ آ جائیں تو میں تو سمجھو میری عید کا مزہ دوبالا ہو جائے گا. چلیں انشاءاللہ کوئی ایسا موقع ضرور آئے گا کہ ہم اکٹھے ہوں گے اور میں آپ کو ایسے ہی کھلاؤں گی جیسا میں کل بناؤں گی کھانا. ٹھیک ہے, آپ بھی عید کی خوشیاں انجوائے کیجئے اپنی فیملی کے ساتھ. اور سارے جو ملتانی ہیں, لیکن وہ بات ملتان تک بھی یہ پہنچ چکی ہے کہ وہاں پر بھی جو ہے مہنگائی, جو جانور ہے مہنگا بہت ہو چکا ہے. رابعہ آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھیں. ان کی جانب سے بتایا گیا کہ ملتان کی جو خواتین ہیں وہ خاصی پرجوش دکھائی دے رہی ہیں جانور خریدنے میں. وہ اپنی تیاری میں نہیں, وہ جانور خریدنے میں, جانور کے بناؤ سنگھار میں, اپنے جو چھترے ہیں, جو بکرے ہیں یا کوئی جو بچڑا ہے اس کے بناؤ سنگھار میں خواتین جتی ہوئی ہیں وہاں پر. اور انہیں جہاں خواتین خود مہندی لگاتی ہیں تو وہ جانوروں کو بھی مہندی لگانا نہیں بھول رہی, وہ جانوروں پہ بھی ویسے ہی بناؤ سنگھار کر رہی ہیں. اتنی بڑی یہ تبدیلی آ چکی ہے ملتان میں. رابعہ خان یہ بتا رہی تھیں کہ وہاں پہ خاصا جوش و خروش ہے خواتین میں بھی, اور ایک کمپٹیشن بھی لگا ہوا ہے کہ ہمارا جانور زیادہ خوبصورت دکھائی دے. تو یہی ایک حسن ہے عید قرباں کا. آپ دیکھتے ہیں گلی محلوں میں بچے جو ہیں, اصل میں تو یہ عید جو ہے وہ بچوں کی عید بن جاتی ہے. جب جانوروں کی بات ہو تو آپ دیکھیں کہ ہر بچہ ہی اپنے اپنے جانور لے کر وہ سیر سپاٹے کر رہا ہوتا ہے. عید سے پہلے ہی ان کے گھروں میں جو ہے عید کا سما بنا ہوتا ہے, اور بچے تو وہ ضد کر رہے ہوتے ہیں کہ کہیں جو ہے نا گھر والوں کو یہ ہوتا ہے کہ بے جگہ نہیں ہے, ان کو پالنا تھوڑا سا مشکل کام ہے, لیکن بچوں کی ضد کے آگے والدین ہتھیار ڈال دیتے ہیں اور ان کو باہر صورت جانور عید سے کچھ دن قبل, کوئی ہفتے دو قبل جو ہے نا لانا پڑتا ہے. تو بچے خوب سیر سپاٹے کرتے ہیں, اور آخر میں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ بچے جب قربانی ہوتی ہے, چونکہ بچوں کا لگاؤ بہت زیادہ, بہت جلدی بہت زیادہ اٹیچ ہو جاتے ہیں جانوروں کے ساتھ, تو آخر میں پھر وہ روتے بھی ہیں, وہ بہت پریشان بھی ہو جاتے ہیں جب ان کا جو پسندیدہ جانور جن کے ساتھ وہ 8-10 دن سے گھوم رہے ہوتے ہیں انہیں کھلاتے ہیں پلاتے ہیں, اور ایک ایفیلیشن ان کے ساتھ جو بن جاتی ہے. تو بچے چونکہ وہ من کے سچے ہوتے ہیں, جس سے بھی پیار کرتے ہیں بہت زیادہ اٹیچ ہو جاتے ہیں. تو بچوں کی یہ ایک خوب عید گزرتی ہے ایسے ہی جانور کے ساتھ کھیلتے ہوئے, پھر جانور کی قربانی کرتے ہوئے. کبھی تو میں نے ایسا بھی دیکھا ہے کہ بچے اس جانور کا کھانا ہی نہیں کھاتے, وہ کہتے ہیں کہ نہیں, اتنے زیادہ وہ ایموشنل ہو جاتے ہیں.
تو یہ بھی ایک بچوں کو سکھانا ہوتا ہے، فیملی نے بچوں کی تربیت کرنی ہوتی ہے کہ یہی دراصل یہی قربانی ہے کہ اپنی جو قیمتی چیز ہے، اپنی جو خواہشات ہیں ان کو قربان کر دینا اللہ کی راہ پہ، جس طرح اپنے نفس کو قربان کر دینا اللہ کی راہ پہ، اس کا جو فیصلہ ہے وہی آپ کا فیصلہ بن جائے۔ اصل میں قربانی یہی ہے، جانور کی قربانی، جیسے اللہ نے بھی فرمایا کہ نہ اسے گوشت پہنچتا ہے نہ ہی اسے جانور کا خون پہنچتا ہے، وہ تقویٰ پہنچتا ہے، وہ جو ہمارے دلوں میں ایک جو چلی ہوتی ہے وہ جو ہے ہمیں اس طرف لے کے آتی ہے کہ کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہے۔ اسی طرح نہ صرف جانور قربان کرنا ہی قربانی، اپنی ساری خواہشات کو سامنے رکھتے ہوئے سر تسلیم خم کر دینا اللہ کی ذات کے سامنے، اس کے فیصلوں کے سامنے۔ در حقیقت جو فلسفہ ہے قربانی کا وہ یہ چیز ہے کہ اپنی خواہشات کو قربان کر کے اللہ کی اطاعت اور اس کے نبی کی اطاعت میں اپنے آپ کو مصروف عمل رکھنا، قربانی کا یہ ایک فلسفہ ہے۔ ہمیں یہ سکھانا چاہیے اپنے بچوں کو بھی کہ کس طرح یہ قربانی کا جو سارا واقعہ جو ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب خواب آتا ہے اپنے بیٹے کی قربانی کے حوالے سے، چونکہ نبیوں کے خواب جو ہیں وہ خواب بھی سچے ہوتے ہیں، انہیں وہ کام جو حکم دیا جائے خواب میں بھی تو وہ انہیں اس پر عمل پیرا ہونا ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں اتنی بڑی یہ بات ہے، آپ ایک اپنے کسی قریبی جانور کو جس کو آپ نے کوئی سال 6 مہینے پالا ہوتا ہے، آپ اس کو قربان کرتے ہوئے پریشان اور آپ روتے بھی ہیں، میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں جو رو پڑتے ہیں۔ تو اتنا بڑا کام، اتنی بڑی یہ فلسفہ ہے کہ اللہ کا جو بھی فیصلہ آ جائے، وہ چاہے جو بھی ہے آپ کے خلاف ہے، آپ بظاہر ہمیں یہی لگتا ہے کہ یہ ہمارے خلاف کوئی جو ہے نا کسی کا پیارا چلا جائے تو اسے لگتا ہے کہ اس میں کیا ایسا ہمارے لیے اچھا ہو سکتا ہے۔ تو نبی نے جو ایک جید نبی ہیں، اللہ کے دوست ہیں، انہوں نے ہمیں سکھایا کہ اللہ کے ہر فیصلے کے سامنے آپ کو سر تسلیم خم ہونا ہے، آپ کو جو اللہ کا فیصلہ ہے اس پر عمل پیرا ہونا ہے۔ تو یہ ایک فلسفہ ہے قربانی کا۔ تو چونکہ آج ہم چاند رات ہے، چاند رات کے حوالے سے لوگوں کی جو تاثرات ہیں، مختلف شہروں سے اپنے نمائندگان کو لے رہے ہیں کہ کون کہاں پہ کس طرح عید منا رہا ہے۔ تو میں اسلام آباد کا رخ کرنا چاہوں گا، لاہور اور ملتان کی ہم نے صورتحال جانی۔ اسلام آباد سے شاکر عباسی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانیں گے کہ اسلام آباد کے لوگ، کیپٹل سٹی کے لوگ کس طرح عید کی خوشیاں دوبالا کر رہے ہیں اور قربانی کے جانور کتنے بڑی تعداد میں لوگ خرید رہے ہیں۔ شاکر بہت شکریہ، آپ کو بھی چاند رات مبارک ہو۔ اور سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ اسلام آباد کے لوگ چاند رات کو کیسے منا رہے ہیں اور کتنی گہما گہمی دیکھ رہے ہیں آپ منڈیوں میں؟ موسم آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو۔ اور دوسرا یہ اسلام آباد کو جیسے کہ پردیسیوں کو شہر بولا جاتا ہے، اور یہاں پر زیادہ تر لوگ اپنے آبائی علاقوں کا رخ کرتے ہیں، اور اسلام آباد موسٹلی جو ہے عید کے دنوں میں، چھٹیوں کے دنوں میں خالی ہو جاتا ہے۔ لیکن یہاں پر جو مقامی لوگ ہیں یہاں پر جو مقیم لوگ ہیں، اور آج جو جڑواں شہر ہے راولپنڈی، تو وہاں کا میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اسلام آباد کے جو مقامی لوگ ہیں یا یہاں پر پرماننٹ رہنے شروع ہو گئے ہیں یا پنڈی کے لوگ ہیں، تو یہاں پر ایک جو پہلے سینیریو بنا تھا کہ مہنگائی ہو گئی ہے، جانور جو ہے بہت مہنگے ہو گئے ہیں کیونکہ پیٹرولیم مصنوعات یا تیل کی پرائسز بڑھنے کی وجہ سے جو قیمتیں ہیں وہ بڑھ گئی ہیں۔ دوسرا جو رینٹ کی گاڑیاں ہیں یا جو جانوروں کو ٹرانسپورٹر جو ہیں وہ زیادہ کرایہ وصول کریں، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ قربانی کا جذبہ لوگوں کے اندر جو ہے وہ کم نہیں ہوا، اور لوگ جو ہیں حسب توفیق اپنی استطاعت کے مطابق جو ہیں وہ جانور خرید رہے ہیں۔ اور جو اسپیشلی بچوں میں جو خروش ہے کہ وہ جانور کو لے کے آپ پورے محلے میں لے کے گھوم رہے ہیں، گلیوں میں لے کے گھوم رہے ہیں، تو یہ ایک جو جذبہ ہے وہ مہنگائی کے باوجود جو ہے وہ کم نہیں ہوا۔ سنت ابراہیمی پر عمل پیرا ہونے کے لیے لوگ جتنا بھی ان کے پاس ہے، جتنے بھی اپنی استطاعت کے مطابق وہ جانور خرید رہے ہیں۔ اور منڈیوں میں جو ہے اسپیشلی اسلام آباد پنڈی کی منڈی ہیں، ابھی جو ہے وہ جو رش ہے کیونکہ چاند رات ہے اور لاسٹ جو ہیں وہ آورز ہیں، عید کل شروع ہو جائے گی، تو اس سے پہلے وہ اپنی جو خریداری اپنا جانور خریدنے کی جو ہے وہ بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ اور اس وقت جو ہے رش جمع غفیر جیسے ہم کہتے ہیں کہ جمع غفیر بنا ہوا ہے منڈیوں میں، تل دھرنے کی جگہ نہیں ہے، اور بیوپاری بھی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ اپنا مال مویشی بیچ کے اپنے آبائی علاقوں کو لوٹیں، کیونکہ کافی دن سے وہ یہاں پر موجود ہیں۔ اور اوپر سے ساون کا موسم ہے، حبس بھی ہے، تو
تو باری کوشش میں ہے کہ وہ جلدی سے اپنا جانور فروخت کریں، اور جو اسپیشلی جو خریدار ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو تھوڑے کم داموں میں جانور مل جائے. لیکن اس کے باوجود جو ہیں جتنی بھی ان کے پاس استطاعت ہے، جتنے بھی ان کے پاس پیسے ہیں، مہنگائی کے باوجود، حالیہ قیمتوں، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں یا تیل کی پیسوں کے مہنگی ہونے کے باوجود لوگ جو ہیں ان کی قربانی کا جو جذبہ ہے وہ مزید بڑھ گیا ہے، وہ کم نہیں ہوا. اور پنڈی اسلام آباد میں ابھی جتنے بھی لوگ ہیں تقریباً آلموسٹ ہم ہر گلی ہر محلے میں جانور باندھے دیکھ رہے ہیں، بچے لے کے گھوم رہے ہیں، ایون کہ خواتین لے کے جانور جو ہیں وہ بڑے جانور اسپیشلی بیل وہ لے کے گھوم رہی ہیں گلیوں میں. تو ایک جو ہے وہ جوش و خروش ہے، وہ عید کا ایک سما پایا بندھا جا رہا ہوا ہے. ہے. اچھا شاکر، مجھے یہ بتائیں کہ چونکہ یہ عید جو ہے یہ خوابوں کی عید ہے، کوئی کھاتا کم ہو یا زیادہ کھاتا ہو، لیکن اس عید پہ سارے ہی کھاتے ہیں. اور آپ مجھے بتائیں کہ آپ نے کیا پلاننگز کی ہوئی ہیں، چونکہ اس عید پہ تو باربیکیو پارٹیز ہوتی ہیں، دوستوں کی ایک الگ محفل ہوتی ہے، گھر والوں کی ایک الگ محفل لگی ہوتی ہے، تو کیا پلاننگ کی ہوئی ہیں؟ تو ہم کوشش کر رہے ہوتے ہیں اسپیشلی فرینڈس کے ساتھ یا فیملی کے ساتھ پہلے دن نہ صحیح دوسرے دن کے نکل جائیں. اسپیشلی ہم دیکھیں ہمارے پاس یہاں پر بہت زیادہ پکنک پلیسز ہیں، ساتھ ہی مری لگتا ہے، ساتھ ہی گلیات لگتا ہے. اسی طرح یہاں پر زیادہ تر کوشش کرتے ہیں جہاں پر جو باربیکیو پوائنٹس بنے ہیں، مختلف جو تفریح ہیں، وہاں پر جا کے باربیکیو کریں دوستوں کے ہمراہ، فیملیز کے ہمراہ. تو یہاں پر ہماری بھی کوشش ہوتی ہے کہ دوسرا دن جو ہے وہ آؤٹنگ کے لیے نکل جائیں. اور اگرچہ بھی موسمیات میں یہ بھی کہا ہوا ہے کہ بارشیں ہوں گی، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ ایک اپنا دوستوں کے گروپ کے ہمراہ ہم چلے جائیں. اوپر جا کے اگر آپ اسلام آباد کا آپ کو پتہ ہو تو اوپر جا کے ہم دامنے کو یا ٹریل کے جو 3 یا 5 ہیں وہاں پر ٹاپ پہ جا کے لوگ باربیکیو کرتے ہیں. تو باقاعدہ سما باندھا ہوتا ہے پورا. تو یہ سب پلاننگ ہے کہ ظاہر سی بات ہے پہلے دن کہیں مصروفیات زیادہ ہو گئیں تو دوسرے دن لازمی انشاءاللہ آؤٹنگ کے لیے نکلیں گے. اور فیملیز جو یہاں پہ جتنی بھی ہوتی ہیں وہ کوشش لازمی ہوتی ہے کہ ان کی یہاں سے کہ اگر باربیکیو نہ بھی کر سکے تو ساتھ گھر سے بریانی بنا کے یا کوئی اور پلاؤ بنا کے ساتھ لے کے چلیں. فیملی کی حملہ یہاں پر لوگ جاتے ہیں اور ایک ماحول سا بناتے ہیں، کیونکہ کافی عرصے بعد ان کو موقع ملتا ہے گیٹ ٹوگیدر کا، اور وہ اس موقع کو اتنی چھٹیاں بھی جو ہیں وہ کم ہی ملتی ہیں. ٹھیک ہے شاکر، آپ بھی عید جو ہے نا منائیے اپنے اپنوں کے ساتھ اور اپنے فرینڈز کے ساتھ، ہلا گلا جس طرح کا آپ نے پلاننگ کی ہوئی ہے. اسلام آباد کی صورتحال ہمیں بتا رہے تھے شاکر عباسی، اور وہ ظاہر ہے ایک پکنک پوائنٹس جیسا کہ ساتھ ہی مری لگتا ہے اور لوگ وہاں پر ایک پکنک پوائنٹس بہت سارے ہیں تو لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں، گھر سے جو ہے کھانے بنا کر پکنک کے لیے نکل جاتے ہیں. اور مجھے ویسے آغاز میں ہی آتے سب سے پہلے یہ کرنا چاہیے تھا یہ کام، لیکن کہتے ہیں اٹس نیور ٹو لیٹ. میرے جو پاکستانی اوورسیز پاکستانی ہیں آج چونکہ وہ عید منا رہے ہیں، میں آج انہیں عید مبارک اپنے اس پلیٹ فارم سے کیپٹل ٹی وی کے، چونکہ پاکستانی جو بھی ہے جہاں بھی ہے، وہ جہاں کہیں ہے، جس کے ساتھ پاکستانی لگا ہوا ہے وہ ہمارا اپنا ہے، وہ میرا اپنا ہے. تو میرے پاکستانی، میرے پیارے، وہ جس خلیجی ملک میں آج جہاں عید منائی جا رہی ہے، اور امت مسلمہ مجموعی طور پر، ایک تو ملت کی بات اور امت مسلمہ جو ہے وہ جہاں جہاں عید منا رہی ہے، ہماری طرف سے آپ سب کو بہت بہت عید مبارک ہو. سنت ابراہیمی ادا کیجئے اور ان لوگوں کو نہ بھولیں جو یہ سنت ابراہیمی نہیں کر سکتے، ان لوگوں کو نہ بھولیں، چونکہ یہ عید ہی ان لوگوں کے لیے ہے. آپ جب خوشیاں منائیں تو ان لوگوں کو ساتھ ضرور شریک کریں جو خوشیاں نہیں منا سکتے. ایسی ہمارے آس پاس بہت سے لوگ ہوتے ہیں، ہم سفید پوش ہوتے ہیں، کچھ لوگ بہت سے ایسے ہوتے ہیں جو ظاہر نہیں کرتے، لیکن یہ ہماری ذمہ داری ہے، یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم ان لوگوں تک اپنی خوشیوں کو پہنچائیں، ان کے ساتھ شیئر کریں. تو میرے جو پاکستانی جہاں بھی آج عید کی خوشیاں منا رہے ہیں، میرے بھائی، میرے جو بہنیں ہیں، جو بھی پاکستانی جو پاکستان سے باہر کام کرنے کے لیے، اپنی فیملی کو سپورٹ کرنے کے لیے بہت بڑی یہ ذمہ داری ہے. چونکہ پاکستان میں جو صورتحال ایسی ہو کہ اگر مہنگائی بہت زیادہ ہے تو کچھ افراد کو اگر وہ باہر محنت کرنے کے لیے جاتے ہیں، وہ اپنوں سے دور ہوتے ہیں، وہ اکیلے میں عید گزار رہے ہوتے ہیں، تو ان کو بھی ہمیں خصوصاً یاد رکھنا ہے. ان کو عید مبارک کیپٹل ٹی وی کی جانب سے. کراچی کا ہم رخ کریں گے، چونکہ بڑے شہر جو لاہور سے ہم نے بات کی، ملتان سے ہم نے بات کی، اسلام آباد سے بات کی، تو کراچی جانا اب بنتا ہے. کراچی سے اسد علی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اسد،
بتائیے گا کراچی والے کیسے آج چاند رات منا رہے ہیں اور منڈیوں میں کیسی گہما گہمی دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی بالکل، اگر ہم بات کریں کراچی کی تو عید قربان کے موقع پر جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت بھی جو ہے خریداری کے حوالے سے جو منڈی میں رش ہے وہ بڑھ گیا ہے، کیونکہ کراچی میں پچھلے 3 دن سے جو ہے وہ بارشوں کا سلسلہ جو ہے وہ جاری تھا اور شہریوں کو مشکلات ہو رہی تھی منڈی پہنچنے میں، کیونکہ شہر سے تھوڑا دور یہ منڈی قائم کی جاتی ہے کافی بڑے پیمانے پہ، بلکہ ایشیا کی سب سے بڑی منڈی کہلاتی ہے جانوروں کی، جہاں پر شہری جو ہے دور دراز سے آ کر جو ہے خریداری کرتے ہیں۔ اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 3 دن میں جو ہے منڈی میں رجحان تھوڑا کم تھا شہریوں کا، لیکن اب جو ہے آج تھوڑا بارشوں کا سلسلہ بھی تھوڑا تھما ہے، اس کے ساتھ ساتھ آج چاند رات بھی ہے، تو شہریوں نے جو ہے بڑی تعداد میں جو ہے رخ کر لیا، کیونکہ انتظار کر رہے تھے شہری موسم اسد جو بارش جیسے آپ بھی ذکر کر رہے ہیں، تو بارش تو کچھ علاقوں میں بہت زیادہ ہوئی ہے، ان علاقوں میں جہاں منڈی آپ کہہ رہے ہیں کیا وہ بچا ہوا ہے یا پھر منڈی میں بھی بارش کی وجہ سے خاصی خرابی ہو چکی ہے؟ جی بالکل، دیکھیں کراچی میں اس وقت جو بارشیں ہو رہی ہیں پچھلے 3 دن سے، تو وہ پورے کراچی شہر میں نہیں ہو رہی، کہیں جگہ کسی وقت کوئی ایک وقت نہیں ہوتا۔ تو منڈی کی جو سائڈ ہے جہاں پر منڈی قائم ہے، سپر ہائی وے کا یہ علاقہ ہے، وہاں پر آج جو ہے بارش نہیں ہوئی، جبکہ کچھ ایسے علاقے ہیں فیڈرل ایریا، نارتھ نظام آباد، سرجانی، یہاں پر بھی آج بارش نہیں ہوئی۔ بارش جو ہوئی ہے وہ کلفٹن، ڈیفینس، صدر، چندی گڑھ روڈ، اس سائڈ پہ جو ہے بارش کافی جو ہے بارش ہوئی ہے اور موسلادھار بارش تھی، لیکن منڈی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں، منڈی میں جو ہے اس طرف بارش تھی اور شہریوں نے جو ہے وہ رخ کیا ہے منڈی کا، اور یہاں پر باقاعدہ خریداری کر رہے ہیں، کچھ شہری بڑے جانور لے رہے ہیں، کچھ اچھا یہ بتائیں کہ کراچی میں خصوصاً ہم دیکھتے ہیں بہت گہما گہمی ہوتی ہے، جو خاص کر کے عید قربان ہوتی ہے تو بہت زیادہ جانور بھی وہاں پر قربان کیے جاتے ہیں، پروبیبلی کراچی میں سب سے زیادہ ایسا ہوتا ہے کہ قربانی کی جاتی ہے، تو لوگ جو ہیں وہ کتنے ایکسائٹڈ ہیں اور کیا من پسند جانور مل رہے ہیں لوگوں کو اپنی من پسند قیمت میں؟ جی منڈی تو جو ہے کافی بڑی بھی ہے، ریٹ کافی زیادہ ہیں، کیونکہ اس سے پہلے جو ہے خریداری بہت کم ہو رہی تھی، تو جو منڈی تھی اس میں اتنا رجحان نہیں تھا شہریوں کا، لیکن اب جب شہریوں کا رجحان ہوا ہے تو منڈی کے ریٹ جو ہے کافی اوپر ہوئے ہیں۔ لیکن اگر ہم بات کریں بچوں کے حوالے سے، تو بچوں کی جو فرمائش ہوتی ہے ان کو جانور تو لازمی چاہیے، اب والدین نے کسی نہ کسی طرح سے جو ہے بچوں کو لے کے جانا اور لازمی جو ہے وہ جانور لینا ہے، چاہے وہ چھوٹا جانور لیں بڑا لیں، لیکن وہ بچوں کی فرمائش بھی پوری کرنی ہے۔ اسد کراچی کی صورتحال سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے کہ کراچی میں لوگ کتنے پرجوش ہیں، اور بچے خاص کر کے وہ بتا رہے تھے کہ بچے بہت زیادہ ضد کرتے ہیں کہ جانور لائے جائیں، جلدی لائے جائیں، جس طرح ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ یہ عید جانور لانے کی وجہ سے بچوں کی عید بن جاتی ہے، بچے جانور کو لے کے گلی محلوں میں گھومتے ہیں، ان کے لیے یہی عید سے پہلے عید کا سما بنا ہوتا ہے۔ تو آخر میں آپ سے یہی کہنا چاہوں گا کہ اس عید کی خوشیوں میں، اپنی خوشیوں میں ان لوگوں کو ضرور شامل کریں جو یہ خوشیاں نہیں منا سکتے۔ ایک بات یاد رکھیں ہمیشہ کہ آپ اگر صاحب حیثیت ہیں تو اس میں آپ کا کوئی کمال نہیں ہے، یہ اللہ کی رحمت کا نتیجہ ہے، آپ کی محنت کا نتیجہ قطعاً نہیں ہے۔ تو جو لوگ ان خوشیوں میں شریک نہیں ہو سکتے انہیں ان خوشیوں میں شریک کریں۔ کم اور زیادہ یہ اللہ کی دین ہے، اور جب کم کو کم تر سمجھنے کے بجائے اپنے زیادہ میں اس کو شریک کریں تو اس کا کم بھی زیادہ ہو سکتا ہے، اور ایسے ہی جو لوگ ان کو ڈھونڈیں، ان کو تلاش کریں جو لوگ یہ خوشیاں نہیں منا سکتے۔ تو عید قربان یہی ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، آپ سب کو بہت بہت عید مبارک۔